کمیٹی۔ سر، پہلے تو مختصراً بتائیں کہ لاپتہ افراد کے معاملے پر آپ نے کس کس کو طلب کیا ہے؟ Thank you so مچ۔ یہ تو آج ہم نے اپنا ہیومن رائٹس کمیٹی کے میں ایک اور میٹنگ بڑا مشکل سے کروائے ہیں، جس پہ ہمارا بہت ایک تفصیلی ایجنڈا تھا۔ اس ایجنڈا پہ جو ہمارا پچھلے میٹنگ کے ریکمنڈیشنز تھے، وہ ہیومن رائٹ، یہ مسنگ پرسنز کے مطابق، جو بلوچستان، پختونخوا اور پنجاب کے اسپیسیفک کیسز تھے، ان کے بارے میں ہمارے ممبرز کے سوالات تھے۔ بلوچستان کی حکومت نے ہمیں ایک رپورٹ تو دے دیا۔ میرے ممبرز اس رپورٹ سے مطمئن تو نہیں ہیں، لیکن ایٹ لیسٹ انہیں ہمیں تھوڑا بہت جواب دے دیا۔ جہاں تک پختونخوا اور پنجاب حکومت کی بات ہے، ان کی طرف سے ابھی تک جواب ہی نہیں آیا۔ اس پہ ہمارے ممبرز نے کنسرن کا اظہار کیا، مطالبہ کیا ہے کہ ہم ہر صوبہ سے ان کا جو آئی جیز ہے، جو ہوم سیکرٹریز ہے، اور جو وفاق کا انٹیریئر سیکرٹری ہے، اور جو ہمارا ہیومن رائٹس اپریٹس ہے، وہ ہمارا کمیٹی نے مطالبہ کیا کہ ہم ان کو بلائیں اور ان سے پوچھیں جو ہمارے ممبرز کا سوال ہیں، جہاں تک مسنگ پرسنز کی بات ہے، جہاں تک اسپیسیفک کیسز کی بات ہے۔ ان شاء اللہ تعالیٰ ہم اس کے لیے ایک خصوصی سیشن ضرور کال کریں گے۔ جو بلز کا ہمارا پروگرام ہے،